بتا گیا. ایک صحابی آتا ہے عرض کرتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دنوں سے آپ کے بارے میں، اللہ کے بارے میں، دین کے بارے میں بہت برے خیالات آ رہے ہیں. اب یہ سائل ہے اور معالج کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جس کو آج بھی بہت سارے ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جو بیچارے نمازیں چھوڑ دیتے ہیں اس بیماری کی وجہ سے، خودکشی کر لیتے ہیں کہ اللہ کے بارے میں میرے ذہن میں کیوں ایسے خیال آ رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو علاج بتایا. کیا آپ نے فرمایا؟ تو کہے آمنت باللہ ورسولہ. پھر آگے سورہ حدید کی آیات پڑھی، هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم. اللہ نہ کرے کسی بہن بھائی کو یہ تکلیف ہے، یہ نسخہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، یہ کسی پیر کا ٹوٹکا نہیں ہے، یہ صرف ہم نے نہ ڈھونڈا نہ ہمیں بتایا، در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، حق ہمارے پاس ہے. اب اللہ کے نبی اس کو، وہ بیمار ہے تو اس کو شفا، اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دعا بتائی. کیا پڑھ؟ آمنت باللہ ورسولہ هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم. اس نے اس کو پڑھا، اللہ نے اس کو شفا دے دی. آمنت باللہ ورسولہ هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم.